आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आप सबको ईद मुबारक। प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं मसूद रज़ा। इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है और सियासी अदम इस्तेहकाम है, उसकी बुनियादी वजह यही है कि एक हुकूमत जो घर जा चुकी है, दूसरी हुकूमत ने इक़्तिदार संभाल लिया है और इस तब्दीली के बाद अभी तक सियासी सेटलमेंट पूरी तौर पर नहीं हो सकी है। इस तमाम सूरत हाल में एक अहम किरदार था MQM की उन 7 नशिस्तों का जो MQM ने इमरान खान के पड़ले से उठाकर PDM के पड़ले में डाल दी थी। इसे डेवलपमेंट के तहत, इस डेवलपमेंट के साथ MQM ने एक मुआहदा किया था PDM के साथ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ। ये मुआहदा अब कहाँ पर मौजूद है, इसमें कितनी पेशरफ्त हुई है? अगर इसमें पेशरफ्त नहीं हुई तो MQM की ये 60 सीटें जो हैं ये अब भी बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। सूरत हाल क्या है कि कराची की जो मैंडेट की दावेदार है MQM, ये एक बार फिर वफाकी हुकूमत में शामिल है और MQM को विफाक में 2 वजारतें मिल चुकी हैं और सिंध में पीपल्स पार्टी के साथ MQM का सियासी रोमांस एक मरतबा फिर शुरू हो गया है और बहुत इम्कान है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की सरबराही में बनने वाली मखलूत हुकूमत में सिंध की गवर्नरशिप के साथ सूबाई वजारतों में भी MQM को हिस्सा मिल जाए। लेकिन सबसे अहम सवाल ये बरकरार है कि इस सारी सियासी मशक़ से अब तक कराची को क्या मिला। तकरीबन 1.5 माह पहले MQM ने PTI की साबका हुकूमत गिराने के लिए तहरीक अदम एतमाद की हिमायत का ऐलान किया था और 30 मार्च को इस सिलसिले में MQM ने एक मुआहदा पीपल्स पार्टी के साथ किया और एक मुआहदा उस वक्त की मुत्तहिदा अपोजिशन की जमातों के साथ किया था, जबकि कराची की तरक्की और बहाली और कराची के अवाम की खुशहाली और आसूदगी से इन मुआहदों को मंसूब किया गया था, इनकी बुनियाद उसे करार दिया गया था। मुआहदों पर MQM की जानिब से खालिद मकबूल सिद्दीकी और पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलावल भुट्टो जरदारी ने दस्तखत किए थे। शहबाज शरीफ, मौलाना फजल रहमान, अख्तर मेंगल और खालिद मक्सी इस मुआहदे के ज़ामिन हैं। मुआहदे में फरीक़ैन ने इस बात पर इत्तेफाक किया था कि कराची समेत सिंध भर में बल्दियाती हुकूमत से मुताल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर 1 माह में अमल किया जाएगा। ये मुद्दत गुजर चुकी है, लेकिन कराची में खुद मुख्तार लोकल गवर्नमेंट की जानिब रत्ती भर पेशरफ्त सामने नहीं आ सकी। MQM के सीनियर डिप्टी कन्वीनर आमिर खान का कहना है कि इन मुआहदों पर नेक नियति के साथ अमल नहीं हुआ तो MQM सड़कों पर आने और एहतजाज का रास्ता इख्तियार करेगी। 2 मुआहदे किए, एक मुस्लिम लीग नून से और एक पीपुल्स पार्टी से। उसके गारंटर जमानतिया उसमें उन्होंने सबने साइन किए। शहबाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान साहब, अख्तर मेंगल साहब, बिलावल भुट्टो साहब और बाप पार्टी की तरफ से, उनकी तरफ से भी साइन मौजूद हैं। इस मुआहदे से भाग नहीं सकते, अपने हक से दस्तबरदार नहीं होंगे और अगर ये किसी लम्हे महसूस हुआ कि उन मुआहदों पर सच्चाई के साथ, नेक नियति के साथ अमल नहीं हो रहा है तो हम तैयार हैं। इन सड़कों पर आने के लिए, एहतजाज के लिए हम तैयार हैं। हमारे अज़म को कोई दबा नहीं सकेगा, हमारे हौसलों को कोई कमजोर नहीं कर सकेगा। कराची और खुसूसन सिंध के शहरी इलाकों की तरक्की और बहाली और सिंध के अवाम की सहूलत के लिए MQM और पीपल्स पार्टी ने जो मुआहदा किया, इसके बुनियादी नुकात हम अपने नाजरीन के लिए एक बार फिर पेश कर रहे हैं। 18 नुकाती मुआहदे को चार्टर ऑफ राइट्स का नाम दिया गया है। मुआहदे के मुताबिक लोकल गवर्नमेंट से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर 1 माह में अमल किया जाएगा। सरकारी मुलाजमतों में शहरी और देही कोटे पर 60-40 के तनासुब से अमल दरामद किया जाएगा। जाली डोमिसाइल के खात्मे से मुतालिक हर जिले में कमीशन कायम किया जाएगा। सरकारी मुलाजमतों के कोटे की निगरानी के लिए मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी बनाई जाएगी। ग्रेड 1 से 15 तक सरकारी मुलाजमत कानून के मुताबिक सिर्फ मुकामी लोगों को दी जाएगी। स्ट्रीट क्राइम पर काबू पाने के लिए लोकल पुलिसिंग मुतारिफ कराई जाएगी। जाली केसेस कानून के मुताबिक वापस या खारिज किए जाएंगे। शहरी और देही इलाकों में तरक्याती मंसूबों की सिफारिश के लिए मुश्तरका कमेटी कायम की जाएगी, जिसकी सिफारिश पर 1 साल के अंदर तरक्याती पैकेज का ऐलान और उस पर अमल दरामद किया जाएगा। मुआहदे में फौरी तौर पर कराची का मास्टर प्लान तैयार करने पर भी इत्तेफाक किया गया, जबकि ट्रांसपोर्ट का निज़ाम अपग्रेड करने, कराची में खवातीन के लिए पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी के क़याम और अमन व अमान के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट को फौरी तौर पर मुकम्मल करने पर इत्तेफाक हुआ। तहरीरी मुआहदे में दर्ज है कि रोजगार के मौके फराहम करने के लिए कॉटेज इंडस्ट्री जोन कायम किया जाएगा, जबकि कराची में कायम इंडस्ट्रियल एरिया का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर किया जाएगा। सेहत और तालीम के शोबे पर फौरी तवज्जो और सरमायाकारी की जाएगी।
हैदराबाद यूनिवर्सिटी के क़याम के लिए सहूलत फराहम की जाएगी और वक्फ इमलाक से मुताल्लिका उमूर की निगरानी के लिए मुश्तरका कमीशन कायम किया जाएगा, जबकि सिंध में तमाम सियासी, इंतजामी और मुआशी फैसले मुश्तरका तौर पर करने पर भी इत्तेफाक किया गया। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी फिलहाल पुरुमीद हैं। पिछले हफ्ते उन्होंने कहा कि सिंध के लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक उस पर अमल दरामद किया जाएगा और जो मुआहदा है उस पर अमल दरामद होगा। लेकिन याद रहे कि जो तहरीरी मुआहदा है उस हवाले से 1 माह का टाइम फ्रेम था जो अब गुजर चुका है। जहाँ तक MQM के साथ हमारा मुताहिदे हैं, हमने मिल के इन इश्यूज का हल निकालना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुद समझती है कि हमें अपना लोकल बॉडीज के निज़ाम में बेहतरी लेकर आना है। पिछले निज़ाम सब सियासी जमातों ने मिल के बनाया था, जो कि अब कह रहे हैं कि बहुत ही कमज़ोर है, लेकिन हम अग्री करते हैं कि उस निज़ाम में बेहतरी की गुंजाइश था। यही वजह था कि हमने अपने रिफॉर्म्स लेकर आए। उस वक्त भी मैंने चाहा कि उस पर सारे स्टेक होल्डर्स का इनपुट हो। अब इंशाअल्लाह ताला इन लाइट ऑफ द जजमेंट जो कि हमने चैलेंज नहीं किया, तो इन लाइट ऑफ दैट डिसीजन जो मजीद इम्प्रूवमेंट्स होना है हमारा लोकल बॉडीज के निज़ाम में, उस पर उनके बाद बातचीत चल रहा है और मुझे उम्मीद है कि एक्सपेक्टेशन है कि जल्दी उस पर हम अमल दरामद करेंगे। वैसे ही दूसरे पॉइंट्स हैं उस जॉइंट डिक्लेरेशन में, और वो हमारा जॉइंट मकसद है, हमारा सबका फ़ायदा है कि हम उस पर अमल कर सकें। दिलचस्प बात यह भी है कि MQM पिछले 34 साल में चौथी बार पीपल्स पार्टी से वर्किंग रिलेशनशिप के रिश्ते में जुड़ गई है। 1988 से 2022 के दरमियान कराची की तरक्की और खुशहाली के नाम पर MQM, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, मुस्लिम लीग क़ाफ और तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी रह चुकी है। पिछले 34 साल में MQM के रहनुमाओं तो विफाक और सिंध में इख्तिदार के मज़े लूटते रहे, लेकिन वो शहर जिसने MQM को मैंडेट दिया वो पीने के पानी, सफाई सुथराई, पब्लिक ट्रांसपोर्ट जैसी बुनियादी शहरी ज़रूरतों को तरसता रहा है। अब MQM पर लाजिम है कि वो कराची और सिंध के शहरी इलाकों के मैंडेट की लाज रखे, अपना तन मन धन कराची की रौनकें बहाल करने की लगा दे। इस वक्त बज़ाहिर पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत भी अब MQM की पुश्त पर खड़ी है। कराची में पब्लिक ट्रांसपोर्ट, सड़कों की बदहाली, पानी की किल्लत और कूड़ा उठाने की जिम्मेदारी पूरी होना MQM के कांधों पर आ गई है। अगर वादे वफा ना हुए तो कोई बईद नहीं कि सिंध के शहरी इलाकों में MQM की रही सही नुमाइंदगी को भी नुकसान पहुँचे और आइंदा इलेक्शन में वोट के ज़रिए कराची की आवाम अपने सियासी इंतकाम का इजहार करती है। MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान 18 नुकाती मुआहिदा, जिसकी पहली शिक को 1 महीना गुजर चुका है और अब तक उस पर अमल दरामद के बारे में हमें कुछ भी नहीं पता। ये इतना अहम मुआहिदा था कि इस मुआहिदे ने मुल्क की सियासत का रुख बदल दिया। एक हुकूमत को घर भेज दिया, दूसरी जो हुकूमत बनने के दूर दूर तक इम्कानात नहीं थे उसको हुकूमत बना दिया। लेकिन खुद MQM ने इस मुआहिदे से क्या हासिल किया, कराची को क्या मिला, पीपल्स पार्टी को तो बहुत कुछ मिल गया। बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं सरबरा MQM बहाली तहरीक जनाब फारूक सत्तार साहब। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका। फारूक सत्तार साहब, ये 34 साल में चौथी मरतबा MQM ने शराकत इक़्तिदार तो ना कहूँ बल्कि शराकत दारी की है, एक मुआहिदा किया है, एक वर्किंग रिलेशनशिप में आए कराची के मसाइल को लेकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ। कैसे आप देख रहे हैं इस तमाम सूरत हाल को? मुआहिदा तो बड़ा अच्छा है, जो नुकात हैं वो तो डिमांड्स हैं कराची की, मगर अमल दरामद इस पर हो पाएगा नहीं हो पाएगा? अभी तक तो 1 महीना गुजर गया। पहली शिक जो थी कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक बल्दियाती निज़ाम का जो उसका हुक्म है उसकी इम्प्लीमेंटेशन होनी थी 1 महीने के अंदर, वो अभी तक नहीं हुई। देखिए, मैंने तो 2 अप्रैल को जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होना था, पहले रोज़े को 3 अप्रैल को, तो उससे एक रोज़ पहले ही मैंने ये कह दिया था इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैंने अपनी इस MQM के ऊपर उसको खैरबाद कह दिया था, फातिहा पढ़ ली थी और मैं समझ गया था कि बस अब ये सारी बात ख़त्म हो गई। क्योंकि पहली बात तो एक मौका था कि तमाम अपोजिशन की जमातों के साथ मिलकर माहिदा करना था, सबको बराबर का फरीक बनाना था, सबसे अपने मुतालबात को तस्लीम कराना था और उस पर सब मिलकर अमल दरामद करेंगे। और अगर सूबाई हुकूमत का इसमें कलीदी किरदार है, बिलावल भुट्टो जरदारी अगर इस पर अमल दरामद नहीं करेंगे तो फिर चाहे गवर्नर राज लगाना पड़े तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हो या कोई भी हो PMLN के, इस मुआहिदे के ज़ामिन आपको पता है ना गवर्नर राज फारूक सत्तार साहब, इसके ज़ामिन वज़ीर आज़म भी हैं,
اس کے ضامن خود آصف علی زرداری صاحب بھی بنے اور پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتیں اس معاہدے کی ضامن بھی ہیں. دیکھیں جو جماعتیں ضامن ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ کسی نہ کسی معاہدے میں جڑی ہوئی ہیں اور اس کی بھی ضمانت کہیں اور سے کسی اور نے دی ہے. تو اچھا اب جو پی ایم ایل این ہے اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو معاہدہ ہے یا جو بات چیت ہے اس کی ضمانت مولانا فضل الرحمان صاحب نے دی ہے. پھر مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ صدر بننے کے امیدوار تھے, پھر پتہ چلا کہ آصف علی زرداری صاحب کو چیئر پرسن وہ بھی ہیں. تو یہ بہت ساری, میرا کہنے کا مقصد ہے کہ سب کو ضامن بنانے کی بجائے فریق بنا کے یہ ان سے اگلواتے کہ 6 ماہ لے لیتے کہ اگر کسی بھی پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت کے 6 ماہ میں یہ تمام جو نکات اس پر عمل درآمد نہ ہوا تو پھر یا تو وفاق جو ہے وہ گورنر راج لگائے گا یا یہ کہ آرٹیکل 149(4) کے تحت ڈیولپمنٹ کمیشن بنا کے ڈیولپمنٹ جو منصوب ہے وہ سارے وہ اپنے ہاتھ میں لے کر کراچی کا ایک کمیشن بنا کے اس کے حوالے کر, یعنی صوبائی حکومت کے دائرے کار سے واپس لے لے گا. یعنی طریقے تھے. اچھا پھر آپ نے جو شک نمبر 2 ہے اس میں آپ نے یہ لکھا کہ اگر ہمارے بچوں کے ساتھ ملازمتوں میں زیادتی ہوئی, ناانصافی ہوئی اگر, تو اس کا ازالہ کیا جائے گا. آپ نے تو اپنے دعوے کو مشکوک بنا دیا, آپ نے تو اپنے ہاتھ پیر کٹا دیے. کوئی بابو بادشاہ ہے جس نے یہ ڈرافٹ آپ کا لکھا ہے اور پہلے ہی آپ کا وکیل بکا ہوا لگتا ہے, تو اگر تو یہ اسیس ہی نہیں ہو رہا کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, نہیں آپ کا دعوی آپ نے مشکوک بنا دیا. تو یہ پھسا معاہدہ ہے اور پہلی شک 1 ماہ سے زیادہ کا عرصہ تقریباً ہو گیا ہے لیکن کہیں دور دور تک کوئی آثار نہیں ہے, کوئی میٹنگ نہیں ہے جس میں یہ طے ہو کہ یہ ترمیم ہوگی. بلدیاتی جو قانون تھا 2013 کا اور اس میں جو ترمیم ہوئی تھی نومبر 2021 میں, وہ سب ختم کر کے آرٹیکل 140 کی اسپرٹ اور جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے میری پٹیشن پر اس کے مطابق ہوگا, لیکن کوئی اس سلسلے میں پیش رفت نہیں. اور 1 مہینے میں تو یہ ممکن تھا ہی نہیں. میں آپ سے پوچھنا تو یہ چاہ رہا تھا کہ اس پر عمل درآمد ہو جائے گا تو پھر کراچی کیسا ہوگا اور تمام چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی, لیکن جو رفتار ہے اور جو صورتحال ہے اب مرکز میں, جو آپ نے درست فرمایا کہ اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا ورکنگ ریلیشن شپ اچھا نہیں ہوتا تو مرکز میں بھی حکومت نہیں رہتی. اس کو تو ان کو لے کے چلنا ہے. تو ایم کیو ایم سے زیادہ بات ماننے کی ضرورت ہے شاید شہباز شریف صاحب کو پیپلز پارٹی کی. اس تناظر میں یہ معاملات ایم کیو ایم کی پہنچ سے باہر ہیں, اس کی دسترس سے باہر ہیں. معاہدہ تو ضرور کر لیا ہے لیکن اس پر عمل درآمد ہو نہ ہو, کر کیا سکتی ہے ایم کیو ایم؟ دیکھیں 88 میں معاہدہ ہوا تھا, محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ تھی, ہمارا پیک کا دور تھا. اس پر کیا عمل درآمد ہوا, کتنا عمل درآمد ہوا, کیا سیاسی صورتحال ہوئی. اربن اور رورل سندھ کے بیچ میں کوئی ایسا مضبوط کمیشن جب تک یہ ساری آربیٹریشن نہ کرے, ایک ایک شک پر نظر نہ کرے, وہ اس امپلیمنٹیشن کو کی نگرانی نہ کرے, کوئی آپ کو ایک ایسا کمیشن, ایک نیوٹرل باڈی کا بھی اس میں ایک تصور ایک ڈالنا تھا, ایک اس میں ڈالنا تھا اور اپنے اس پھسپھسے معاہدے کو ٹھیک کر کے ضامن کی بجائے سب کو فریق بنا تھا. پہلے تو میری یہی اصل اہم بات ہے نا. مجھے نہیں لگتا پھر ہم نے ٹوپیاں ایک دوسرے کو پہنائی تھی, آصف علی زرداری صاحب نے مجھے, میں نے انہیں 9/0 پر 2008 میں اس موقع پر معاہدہ ہوا. اس کے بعد اس میں جو بلدیاتی قانون پر ہمارے لمبے میراتھن سیشنز ہوئے اور کتنی باتوں پہ پھر اس کے بعد عمل درآمد ہوا. بھاگتے چور کی بڑی مشکل سے ہم نے, وہ بھی نہیں ہوا. پہلی مرتبہ ایم کیو ایم نے الطاف حسین صاحب کی غیر موجودگی میں ان کے اثر سے باہر نکل کر پیپلز پارٹی کے ساتھ معاہدہ کیا ہے. تو اس معاملے کو آپ کیسے, اس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ اس پر تو پیپلز پارٹی نے خود کئی مرتبہ تانے دیے ہیں اور کہا ہے کہ جو اپنے لیڈر کے نہیں ہو سکے وہ کسی اور کے کیا ہوں گے. تو مطلب یہ چیزیں بھی ایم کیو ایم کے لیے اگر الگ نہ ہوئے ہوتے تو وہ الگ سیٹ آف تانے ہوتے, اور اگر الگ ہو گئے ہیں تو دوسرے سیٹ آف تانے ہیں. اور ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ تمہارے آپس میں کسی ایک سینٹرل سیمنٹنگ بائنڈنگ فورس نہیں ہے, جو شاید اگر ایم کیو ایم کے بانی الطاف حسین صاحب کے بعد کوئی ہو سکتا تھا وہ ڈاکٹر فاروق ستار ہو سکتے تھے. تم نے اس کے بھی 23 اگست کے اس اقدام کی قدر نہیں کی, اس کی 35 سال کی خدمات کی قدر نہیں کی, اس سے کوئی مشورہ نہیں کیا, اس کو پارٹی سے اس طرح الگ کیا جیسے اس کا کوئی کبھی تعلق, اور اس نے 10,000 کارکنوں کی گرفتاریوں کو جو ہے وہ بچایا تھا بشمول رابطہ کمیٹی کے. ورنہ یہ تو دبئی میں بیٹھے ہوئے ہوتے ان میں سے کچھ لوگ, ان میں سے کچھ لوگ لندن اور امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہوتے,
اور کچھ لوگ پی ایس پی میں ہوتے, کچھ پیپلز پارٹی میں ہوتے, کچھ پی ٹی آئی میں ہوتے ہیں. یہ تو ایم کیو ایم اگر بچی تھی تو میرے 23 اگست کے اقدام سے بچی, جس سے کہ یہ الیکشن لڑنے کے قابل ہوئے. اچھا, اب جو یہ ایم کیو ایم ہے, ظاہر سی بات ہے آپ کی بھی کوشش کی ہے کہ آپ ایم کیو ایم کو جوڑ دیں, سب دھڑوں کو ایک کر لیں, اور آپ اس کے لیے کام بھی کر رہے ہیں. لیکن یہ جو معاہدہ کیا ہے اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا, تو آپ ایم کیو ایم کا مستقبل کیسا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, میں تو معاہدہ ہوا ہے تو اسی سے جس طرح سے ہوا اور جس طرح 4.25 سال تک اقتدار میں رہے, ابھی بھی معاہدے سے زیادہ وزارتوں کی جو ریزوننس اور باز گشت ایکو وہ آتی ہے, اور مرکز میں وزارتیں آپ نے لے لی, جبکہ خالد مقبول صدیقی سربراہ, انہوں نے کہا کہ ہم وزارتیں نہیں لیں گے, گورنرشپ نہیں لیں گے. گورنرشپ کے 5-5 6-6 امیدوار تو اب تک سامنے آ گئے ہیں. پھر صوبائی وزارتوں میں جو سر پھٹول ہوگی اور وہاں جو لڑائیاں ہوں گی, پھر ٹکڑے کر کے جو وزارتیں ملے گی اس میں کتنی با اختیار وزارتیں ہوں گی. تو مطلب یہ ہے کہ یہ ساری باتیں, جو عمران فاروق کا ایک شعر یاد آتا ہے, پیپلز پارٹی کا رویہ ہمیشہ رہا کہ غضب کیا تیرے وعدے پہ اعتبار کیا, اور تمام عمر تیری آمد کا انتظار کیا, قیامت کا انتظار کیا. تو مطلب یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ مجھے لگتا ہے وہیں پر ہم کھڑے ہیں جہاں تھے. بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ایک ماس موبلائزیشن ہو, آپ کا اپنا کھوٹا مضبوط ہو, مضبوطی سے گڑا ہوا, آپ کی بیس. اس سے ایم کیو ایم کی مقبولیت میں اور کمی واقع ہو جائے گی, عمل درآمد نہیں ہوگا, وزارتیں لے لیں گے, معاہدہ کر لیں گے, ایک گورنمنٹ کو گھر بھیج دیا, دوسری کو وہ لے کر آ گئے, پورے ملک کا نظام ان 7 سیٹوں پہ ٹکا ہوا تھا, تلپٹ کر کے رکھ دیا, لیا کیا؟ مقبولیت میں کمی ہوگی. دیکھیں مقبولیت میں کمی ہو چکی ہے, گراف نیچے جا رہا ہے. وہ جو لوگ پی ٹی آئی سے بھی بدزن ہو گئے تھے, کیونکہ 4.25 سال میں کراچی کو بھی بری طرح پی ٹی آئی نے نظر انداز کیا تھا. تو ہونا یہ تھا کہ اگر یہ 5 سال مل جاتے پی ٹی آئی کو, اپوزیشن یہ حماقت نہ کرتی ووٹ آف نو کانفیڈنس کی, تو اگلے الیکشن میں پی ٹی آئی کے عمران خان کے چانسز بہت معدوم, بہت کم تھے. لیکن یہ تو انہوں نے اسے مظلوم بنا کے 5 سال پورے نہ دے کر, اس کی ساری خامیوں غلطیوں کو ایک طرف رکھ کے, جو اس نے امریکہ اور روس کا جو نیریٹو بنایا, سازش کا بنایا, لوگوں نے صحیح غلط کیا خرید لیا, اور جو کچھ ایک پاپولیرٹی دوبارہ سے اس نے گین کی, اور جس طرح کے جلسے ہوئے ہیں. یہ ایم کیو ایم جو ہے, یہ ایم کیو ایم ملک کی تیسری بڑی سیاسی جماعت ہوا کرتی تھی. 25 اس کی نشستیں وفاق میں, صوبے میں اس کی نشستیں, سینیٹرز, یہ وہ 7 سیٹوں کی پارٹی رہ گئی سمٹ کر. کس پر اس کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ جی ہاں, دیکھیں ہم سب پر ہوتی ہے کہ اگر ہم لندن سے الگ ہوئے تھے تو ہمیں انسان کا بچہ بن کر اپنی ساری لڑائیوں کو ہم بند کمرے میں ہی طے کرتے, ہم پبلک میں نہ جاتے. اب میں نہیں کہہ رہا کہ پبلک میں پہلے کون گیا, میں اس لڑائی کو جو 5 فروری 2018 کو شروع ہوئی تھی, اور اصل میں تو وہ اندر ہی اندر رینگ رہی تھی, اور میں کس طرح کا سربراہ تھا, میں ڈمی سربراہ نہیں بن کے رہنا چاہتا تھا. تو چلے مجھے الگ کر دیا, میں بھی الگ ہو گیا, میں نے اپنا گروپ بنا لیا. تو باقی ایم کیو ایم اندر میں کیا شیر اور بکری ایک گھاٹ پانی پیتے ہیں؟ کیا میں نے کہا 7 افراد کا ٹولہ ہے, تو کیا ایسا نہیں ہے؟ کیا ایم کیو ایم کی تمام صفوں میں لوگ اطمینان کا سکھ کا سانس لے رہے, مطمئن ہیں, عوام کے ساتھ رابطے میں ان کی کنیکٹیوٹی ہے, لوگوں سے مل رہے ہیں, لوگوں سے صلاح مشورے ہو رہے ہیں, کارکنوں کے اجلاس میں کارکنوں کی تعداد کتنی ہے؟ یہ ساری وہ باتیں ہیں جو آپ کی اندر کی. پھر خالد مقبول صاحب کہیں کہ وزارتیں نہیں لیں گے, گورنرشپ نہیں لیں گے, وہاں فیصل سزواری اور امین الحق حلف اٹھا لیتے ہیں. یہ ساری باتیں کس چیز کی غمازی کر رہی ہے؟ صرف پاپولیرٹی ہی نہیں, عوامی سینٹیمنٹس ہی بری طرح آپ کے خلاف نہیں. آپ کا گراف بہت نیچے چلا گیا اور بہت نیچے جا رہا ہے, بلکہ آپ کی اب جو بچی کچی سا کی انٹیگریشن ہے وہ بھی اب تقریباً تباہی کے دہانے پر ہے, آخری کیل. اچھا, یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اگر یہ جو معاہدہ ہے اس پر منوعن عمل ہو جائے, تھوڑا اور ٹائم لگ جائے, لیکن عمل ہو جائے, تو اس سے تو ایم کیو ایم بہت کچھ گین کر سکتی ہے. ابھی بھی ظاہر سی بات ہے وہ 7 سیٹیں تو انہی کے پاس ہیں, حکومت کا آنا جانا ان پہ ٹکا ہوا ان کے ایک فیصلے پر, تو پاور تو ابھی بھی ان کے پاس ہے. اگر یہ اس پاور کو استعمال کریں اور اس معاہدے پر عمل کروا لیں تو بڑا فائدہ ہوگا. اور اس سے تو یہ بھی بتائیے کراچی اور سندھ کے دیگر شہری علاقوں کو فائدہ کیا ہوگا؟ معاہدہ تو آپ نے پورا دیکھا ہے, عمل ہو جاتا ہے تو کیا ہوگا پھر؟ دیکھیں عمل ہو جاتا ہے تو اس میں آپ نے خود جو اپنے ہاتھ پیر کٹوائے ہیں تو ان پہ عمل کو آپ نے خود مشکل بنا دیا نا. میرا تو یہی رونا ہے. اور جو 1 ماہ کی ڈیڈ لائن دی تھی اس میں صرف سپریم کورٹ
نے جو فیصلہ دیا اسی پر منون عمل نہیں بلکہ آرٹیکل 140A کی جو اسپرٹ ہے اس کے لیے کمیشن بنا دیں. ہر زبان بولنے والا ایک سینئر کوئی لائر لے کے ان کے پاس آربیٹریشن میں فاروق ستار صاحب ہاتھ پیر کیسے کٹوا دیے؟ آپ ابھی تو یہ سیٹس ان کے پاس ہیں, 7 سیٹیں وہی ہیں جن پر حکومت تبدیل ہوئی ہے, تو قوت تو ہے ان کے پاس, یہ بات تو کر سکتی ہیں. دیکھیں ڈومیسائل سسٹم پہ کوئی بات نہیں, ہمارے کوٹے پہ نہیں سر, میں یہ کہہ رہا ہوں کے نوجوانوں کو کہ دیر ضرور ہو گئی ہے لیکن ابھی بھی ان کے پاس وہ 7 نشستیں تو ہیں جن سے مرکز میں تبدیلی آئی ہے. یہ اسی پار کو استعمال کرتے ہوئے اس معاہدے پر عمل درآمد کیوں نہیں کروا سکتے؟ دیکھیں اسی لیے تو کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے شہباز شریف کو پابند نہیں کیا کہ آرٹیکل 140A کی اسپرٹ کے مطابق قانون بنے, اس پر آپ پابند کریں پیپلز پارٹی کو, ورنہ گورنر راج لگائے. نمبر 2 آرٹیکل 149(4) کے تحت ڈیولپمنٹ ایجنڈا لے کے ایک مشترکہ اونرشپ میں دیں اور اس کو ساری جو روایتی سیاست روٹین کی اس سے الگ کریں, پارٹی کے جھگڑوں سے الگ کریں, کلیکٹیو اونرشپ دیں. اس طرح آرٹیکل 160 کے تحت قومی مالیاتی کمیشن بنائے, شہباز شریف اس کو پابند کرے اور ڈائریکٹ فنڈنگ کرے, کراچی, حیدرآباد, سکر, لاہور کو کرے, پشاور کو کرے, ملتان, بھالپور, لاڑکانہ, نواب شاہ, سارے شہروں کو ترقی کا انجن بنانے کے لیے. یہ سارے وہ کام ہے جو 18ویں ترمیم کی ٹرک کی بتی کے پیچھے عوام کو لگانے, اپنی کم مائیگی, کم فہمی اور اپنی نااہلی ناکامی کو چھپانے کی بجائے آپ رستہ ڈھونڈے بائی پاس, آپ بائی پاس کریں نا کہ کیسے 18ویں ترمیم صوبائی خود مختار اور کس طرح ڈیلیور کرنا, یہ ایکیومن ہو. تو کیا کوئی ایسی شے آرٹیکل 160 کی, NFC کی, 140A کی, تو چلیں سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, یا 149(4) کی, آپ کا ایکیومن, آپ کی بصیرت, کانسٹیٹیوشن کی معلومات, یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے. وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کو ایک ہی ڈوری سے اور ایک ہی رسی سے باندھ کر کمبائنڈ اپوزیشن کو مجبور کریں کہ آپ کے معاہدے پر عمل درآمد کریں, اور معاہدے میں اگر مگر نہ لگائیں. سیدھا کہیں 10 لاکھ نوکریاں دی ہیں آپ نے 12 سالوں میں, 4 لاکھ کا ہمارا کوٹا بنتا تھا, 40% ہمیں نہیں ملا. پہلے 4 لاکھ نوکریاں ادھر رکھ, اس کے بعد کوئی اور بات کر. اور یہ 4 لاکھ نوکریوں کا بہرحال یہ سب کچھ اس معاہدے میں لکھا ہوا ہے فاروق ستار صاحب. اب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, نہیں ہے یہ نہیں ہے نا, وہی تو کہہ رہا ہوں میں, یہ نہیں ہے صاحب, وہ کوٹا سسٹم جو ہے 60 اور 40 کا ذکر تو ہے نا اس میں کہ اس پر عمل درآمد کیا جائے گا. 60 اور 40 کا ذکر ہے, لیکن وہ تو آئندہ جو ہمیں پچھلی نوکریوں میں اس میں ازالہ کیسے ہوگا. 10 لاکھ نوکری دی, آپ تو اپنا کلیم سالڈ ڈالیں. آپ کہہ رہے ہیں اگر پریکٹیکل لیں گے نا ایک دم سے یہ 60 لاکھ نوکریاں کہاں سے نکال کے 40 لاکھ نوکریاں کہاں سے نکال کے لے آئیں گے؟ میں کہہ رہا ہوں نہ دیں, میں کہہ رہا ہوں اگلے 10 سال میں دے, لیکن کسی کو نہیں, پہلے 4 لاکھ ہمیں ملیں گی. آپ یہ تو کلیئر کرائے نا, اور آپ یہ تو کہیں نا کہ 10 لاکھ نوکریاں ان کو دی گئی ہیں. ہمارے پاس سارے کے سارے جو پے رول ہیں وہ ہم نے سب نکلوائے ہیں فائنانس ڈپارٹمنٹ سے, میرے پاس ہیں, کنور نوید کے پاس ہے, اظہار الحسن کے پاس ہے, سب ہے. آپ وہ لے کے بیٹھے نا. اور اچھا دوسرا, آپ اگر کیوں کہتے ہیں, آپ تو پہلے اسیسمنٹ ہوگا, اب اسیسمنٹ میں نہ نومن تیل ہوگا نہ رادھا ناچے گی, یہی تو وہ آپ کو پھنسا دیتے ہیں. اور پھر آپ اس کے بعد آگے کیسے بڑھیں گے ڈومیسائل سسٹم کو. اچھا چلیں, پھر بھی ہم سوچ لیتے ہیں, اچھی سوچ رکھنی چاہیے, سوچ لیتے ہیں اس معاہدے پر منون عمل ہو جاتا ہے تو پھر آپ MQM کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میں سب سے پہلے تو مراد علی شاہ کو جا کے ہار پہناؤں گا, اور دوسرا ہار میں خالد مقبول صدیقی بھائی کو پہناؤں گا. میں تو یہی کہہ سکتا ہوں اگر اس پر عمل درآمد ہو جاتا ہے, اور میری دعا اللہ کرے ہو جائے. جیسا بھی معاہدہ پھسا بھی, اس میں اگر کچھ چیزیں ہو جائیں, 140A کی 1 ماہ نہ لے چلے, مزید 1 ماہ لے لیں, اور 2 ماہ میں وہ اسمبلی کے اندر آ جائے اور اتفاق رائے سے آ جائے اور منظور ہو جائے. پہلی بات تو مائنڈ سیٹ پیپلز پارٹی کا 35 سالوں میں ہم نے بھی اسٹڈی کیا, اس کی گوٹ کیسے اور کہاں پھنسے گی. وہ کراچی میں آپ سے سیٹیں لیں گے, وہ آپ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, وہ تلوار رکھیں گے آگے الیکشن میں, آپ کو اپنے ساتھ ملا کر الیکشن لڑوائیں گے. PTI کا ہوا آپ کے اوپر بٹھائیں گے. آگے جو سینیریو ہے میں تو آپ کو پہلے سے بتا رہا ہوں یہ ہونے جا رہا ہے. بہت وہاں پر جا کے بھی اٹکائیں گے. کہ بہت شکریہ جناب فاروق ستار صاحب, آپ نے گفتگو سنی. اصل مسئلہ کانفیڈنس نہیں ہے, اعتماد نہیں ہے, معاہدہ پھسا ہے. بار بار کہہ رہے ہیں فاروق ستار صاحب, تو اس لیے نہیں کہ معاہدہ بہت غلط ہے, اس لیے کہ اعتبار ہی موجود نہیں ہے, کبھی عمل ہوا نہیں ہے, تو اس دفعہ بھی امید نہیں ہے کہ اس پہ عمل ہوگا. اور اس وقت بھی صورتحال اسی طرح کی نظر آ رہی ہے. اس پر مزید ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ جناب مصطفیٰ کمال صاحب, اور سابق ناظم بھی رہیں, اور ان سے تفصیل سے اس پر بات کریں گے ایک دوسرے سے بریک کے بعد.
प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद है। MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान मुआहदा, जिसके नतीजे में मरकज़ी हुकूमत तब्दील हुई, जिसके ज़ामिन खुद शहबाज शरीफ और PDM की में शामिल जमातों की क़यादत है, उस मुआहदे पर अमल दरामद होता नज़र नहीं आ रहा। और इसी पर हम बात कर रहे हैं कि अगर इस पर अमल दरामद नहीं होता तो फिर PDM का मुस्तक़बिल क्या है, MQM का मुस्तक़बिल क्या है, और ये मुआहदे जो हैं इनकी अवामी जो सेंटिमेंट्स हैं उस पर क्या असरात पड़ेंगे। हमारे साथ बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब, सरबराह PSP और साबिक़ सिटी नाज़िम भी हैं, बड़े कामयाब सिटी नाज़िम रहे। मुस्तफ़ा कमाल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। MQM ने पीपल्स पार्टी के साथ जो मुआहदा किया है, एक मरतबा फिर उसने ये चांस लिया कि वो शायद पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर कराची की बेहतरी के लिए कुछ कर सके। आपका पहला रिएक्शन ये था कि ये मुआहदा महाजर मैंडेट को बराए फ़रोख्त का मुआहदा है, ये महाजरों के जो वोट है उसको बेच दिया गया है। तो अगर MQM एक मरतबा फिर चांस लेना चाहती है, पीपल्स पार्टी की सूबे में हुकूमत है और उनके साथ मिलकर काम करना चाहती है, तो इसमें क्या हर्ज है? मोमिन एक सुराख से 2 दफ़ा नहीं डसा जाता, और ये तो जो वो 8-8 दफ़ा हम इनसे डसे जा चुके हैं। और ये 1987 से लेकर 88 से लेकर ऐसे हमने कई 88 में गवर्नमेंट में गए, 93 के साथ सेटअप में थे, फिर 2008 से 2013 से 2015 तक फिर ये हुकूमत में रहे पीपल्स पार्टी के साथ। अपने साथ हुकूमत में रह के इन्होंने लोकल गवर्नमेंट के सारे इख्तियारात इनके गवर्नर ने साइन करके दे दिए, और कोई एक हैदराबाद की यूनिवर्सिटी के लिए ये रोते रहे, वो हैदराबाद की यूनिवर्सिटी तक उन्होंने नहीं दी। तो ये हमें कोई सरप्राइज़ नहीं है। बेसिकली इसको इस तनाजुर में ना देखा जाए कि ये मुहाजिरों के लिए, शहर के लिए कुछ लेने के लिए पीपल्स पार्टी के पास गए। बेसिकली मैंने पहले दिन से ये बात कही है कि MQM के जो लोग हैं इस वक्त, उनके जराइम, उनके गुनाह इतने ज़्यादा हैं कि वो एक दिन भी हुकूमत के बगैर रह नहीं सकते। तो उनको अपनी जान बचाने के लिए, अपने आप को जेलों से बाहर रखने के लिए, और अपने पैसे को जो उन्होंने कमा रखा है उसको तहफ़्फ़ुज़ और नया पैसा कमाने के लिए उनको हर हाल में हुकूमत का हिस्सा रहना है। जब कोई किसी ज़माने में जिक्र करता था कि भाई इनकी बात ना मानी तो इमरान खान की हुकूमत से वापस आ जाएंगे और हुकूमत जो है वो चली इनके ऊँटों पर रही है, तो मैंने उस वक्त ये बात कही थी कि भाई इमरान खान की हुकूमत ख़त्म होने के बाद भी हुकूमत से नहीं बाहर आएंगे। और आप देखें कि आखिरी घंटे तक इनका वज़ीर, सिटिंग वज़ीर जो है वो बैठकर अपनी हुकूमत गिराने के लिए जरदारी साहब से मुज़ाकरात कर रहा था। तो मुझे इस पर कोई सरप्राइज़ नहीं है इस वाली। मैं सिर्फ आप तमाम सामीन और नादरीन को ये कहना चाहता हूँ कि इस किसी के दिमाग में अगर ये अंदेशा ज़रा सा भी है कि ये कोई लोगों के लिए गए हैं, तो बराए मेहरबानी दिन में ख्वाब देखना छोड़ दें। अच्छा, तो जो नुकात हैं इसके, उन पर हम बाद में भी बात कर लेंगे, लेकिन जो एक आउटलुक इसकी आ रही है वो तो ये है कि कराची के हुकूक़ की बात है। ग्रेड 1 से ग्रेड 15 तक के अफराद को नौकरियां जो हैं वो मुकामी अफराद को मिलेंगी कानून के मुताबिक। बल्दियाती निज़ाम के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है उसे मनोअन तस्लीम किया जाएगा, न तस्लीम किया जाएगा बल्कि 1 महीने में इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो कराची के हुकूक़ की बात हो रही है, कराची के मुस्तक़बिल की बात हो रही है, तो आउटलुक तो ये बन रही है इसके अंदर। तो एक मौका और देना चाहिए ग़ालिबन। आप इतने अरसे से सहाफ़त कर रहे हैं, माशाल्लाह से सीनियर आप सहाफ़ी हैं, आपने पूरे शहर में चीज़ों को कवर किया है बहुत अरसे से, तो मैं देख रहा हूँ आपको। आप मुझे बताइए कि इस तरह का मुआहदा क्या आपने पहली दफ़ा देखा है? और जो इससे पहले जो मुआहदात थे, क्या उसके ऊपर अगर सब चीज़ें हो जाती हैं तो हो सकता है हम तो ये PSP बनाते नहीं, पार्टी नहीं बनाते, तो सारे मसले तो हल हो चुके होते बहुत पहले। मसूद भाई ऐसा नहीं है, और ये सिर्फ़ और सिर्फ ये आई वॉश है, ये कैमोफ्लाज है। अगर इन सारे लंबे चौड़े पेजेस की बजाय अगर वाकई ये सिंसियर होते तो देखिए इनकी इतनी अहमियत हो गई थी। 7 सीटों से हुकूमत बच रही थी, 7 सीटों से हुकूमत बाहर आ रही थी, हुकूमत गिर रही थी, और इनके पास जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब और शहबाज शरीफ साहब, यानी कि पाकिस्तान में जो जिनके पास मैंडेट है, लोग हैं वो यही, और इनके अलावा भी और पार्टियाँ, ANP भी, और सारे लोग इनके कमरे में जाकर बैठ गए, इनके कमरे में जाकर बैठ गए। ये क्या करते अगर ये किरदार वाले होते? ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का ड्राफ्ट निकालते और कहते कि ये हमें एक भी वजारत नहीं चाहिए, एक बात भी नहीं, ये सुबह आप असेंबली खुलवाएं और 3 आइनी तरामीम जो है वो पाकिस्तान की आइन में कर दें कि जिस तरह से मेयर और वज़ीर आला, जिस तरह से वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के डिपार्टमेंट्स आइन में लिखे हुए हैं, इस तरह से लोकल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट आइन में लिख दें। मुसव्वा, इस माहदे में इस कमी को भी पूरा करने की कोशिश की गई है। मुआहदा तो पीपल्स पार्टी के साथ हुआ है, लेकिन ज़ामिन नून लीग और शहबाज शरीफ साहब हैं। 2 मुआहदे में शहबाज शरीफ साहब से मुआहदा अलग है, वो इस पर अपनी ओवरसाइट रखेंगे।
کچھ بھی نہیں ہونا. میں اس پروگرام میں آپ جو باتیں کر رہے ہیں میں اس پہ صرف ہنستے ہی رہوں. کیا میں کیا اس پہ میں کیا کروں, حقیقت حال یہی ہے, ہنستا رہوں آپ کی. تو وہ نہیں ملنا, کچھ بھی نہیں. یہ صرف کیموفلاج ہے, یہ صرف اور صرف جو ہے وہ صرف آئی واش ہے. ایک شق اور دیکھیں, ایک شق اور دیکھیں. مقامی افراد کو گریڈ 1 سے گریڈ 15 تک کے مقامی افراد کو قانون کے مطابق نوکری دی جائے گی, اور یہ معاہدے میں بھی شامل ہے. قانون پہلے سے موجود ہے. قانون کے مطابق دی جائے گی, یعنی کہ قانون پہ عمل درآمد کرانے کے لیے جو ہے وہ 40 سال سے بنی ہوئی پارٹی, بھائی 40 سال سے بنی ہوئی پارٹی جو لوکل, جو کہ کوٹا سسٹم ختم کرنے کے نام پر وجود میں آئی تھی, ہم اس کا حصہ تھے. سینکڑوں ہڑتالیں کرائی ہیں, شہر بند کرایا ہے, قائد کا خطاب نہیں چلا, ٹی وی اینکر نے غلط بات کر لی, کوئی تیز آواز میں بات کر لی, کوئی نے جھنڈا اتار دیا, سینکڑوں دفعہ شہر بند ہو. ایک ہڑتال سندھ میں کوٹا سسٹم ختم کرانے کے لیے شہر نہیں بند کرایا. آنکھ کے اشارے سے شہر کھلتا تھا, اتنی پاور تھی, آنکھ کے اشارے سے شہر بند ہوتا تھا. یہ ہے بیک گراؤنڈ. یہ وہ لوگ دیکھا, ہم ایسے تھوڑی ایم کیو ایم چھوڑ کر بیٹھے ہیں. بھائی ہمیں کیا نقصان تھا؟ آئی واز دا بینیفیشری آف ایم کیو ایم. سب سے زیادہ جو چیز بڑھتی تھی وہ ہمیں ملتی تھی. سینیٹر تھا میں, سٹنگ سینیٹر تھا, میئر بنا رہا, وزیر رہا, ایم پی رہا, آگے بھی جو چیز بڑھتی ہمیں ملتی. نہیں بھائی, مرنا ہے, اللہ کو منہ دکھانا ہے, قبر میں جانا ہے. یہ راستہ ٹھیک نہیں تھا. جب ہم نے بہت کوشش کر لی کہ ٹھیک ہو جائے, نہیں ہوئے, ہم چھوڑ کر الگ ہو گئے, اور ہم نے اپنا ایک نیریٹو بلڈ کیا. اللہ نے ہماری ساری باتوں کو صحیح ثابت کر دیا. یہ لوگ اس قابل نہیں ہیں کہ ان کی باتوں پر ٹرسٹ کیا جائے. ابھی 2 ہفتے پہلے یہ جا کر اپنی سی ایم ہاؤس میں بزرگوں کو اور خواتین کو پٹوا رہے تھے. خالد مقبول صاحب کی اب تقریر اٹھا کے دیکھیں کہ وہ اینٹ سے اینٹ بجانے کی بات کر رہے تھے, ان کی لینگویج, ان کی ٹون اٹھا کر دیکھیں. وہ زرداری صاحب سے کیا بول رہے تھے, کیسے کر رہے تھے. ابھی آج انہوں نے سارا خون معاف کر دیا, ساری باتیں معاف کر دی. یہ تو مہاجروں کو کہتے ہیں کہ ہم مہاجروں کو صوبہ بنا کر دیں گے. تو کیا اس شک میں مہاجر کو زرداری صاحب نے ایگری کر لیا مہاجر صوبہ بنانے کا؟ ان کا گیم ہو گیا. حیدرآباد یونیورسٹی میں معاونت کریں گے, موجود ہیں, حیدرآباد یونیورسٹی میں معاونت کریں گے. مگر سیریسلی یہ بتائیں کہ ایک مرتبہ پی ٹی آئی کے ساتھ معاہدہ کر لیا, پی ٹی آئی کے ساتھ طے ہو گیا کہ مردم شماری بھی ہو جائے گی, کراچی کے حقوق بھی مل جائیں گے, 1600 ارب روپے کا پیکج بھی آ گیا, ہوا کچھ بھی نہیں. آپشن کیا ہے ایم کیو ایم کے پاس؟ پاور میں تو ہیں, ان کے پاس سیٹس موجود ہیں. تو پیپلز پارٹی سے ڈیل نہ کریں, نون لیگ سے ڈیل نہ کریں, تو کس سے ڈیل کریں؟ بھائی اپنا کردار صحیح کریں, کسی سے ڈیل نہ کریں, اپنا عوام سے ڈیل کریں نا. جو عوام سے 40 سالوں سے شودہ قبرستان جن کے نام پر بنا دیا ہے, جو بچے لاپتہ کرا دی, ان کی ماؤں سے ڈیل کریں یار, اس قوم سے ڈیل کریں. بھائی ہم مہاجروں سے ڈیل کریں, اور مہاجروں سے ڈیل کر کے دیکھیں کہ ان کے فائدے اور نقصان کی بات کیا. یہ اگر کریں گے تو اپنا حرام چھوڑنا پڑے گا. مسعود رضا بھائی, اپنا حرام چھوڑنا پڑے گا, اپنی منسٹری چھوڑنی پڑے گی. مجھے بتائیں کس مہاجر کو فائدہ ہوا آئی ٹی منسٹری سے, کس مہاجر کو فائدہ ہوا ایکسپورٹ اینڈ شپنگ کی منسٹری سے؟ آپ جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کے اختیارات مانگتے, آپ نے تو سینسس کو انڈورس کر دیا پچھلی حکومت میں, اس کو لیگل قرار دے دیا. آپ نے تو جو ہے وہ اس کو کوٹا سسٹم کو تاحیات نافذ کر دیا آپ نے. یہ اور وہ اس لیے صرف کہ آپ کو اپنی سب کے ویزے لگے ہوئے ہیں, سب نے نیشنلٹی باہر رکھی ہوئی ہے, سب نے اپنے بچے باہر رکھے ہوئے ہیں, سب یہاں سے کما کر بچوں کو باہر بھیج رہے ہیں, سب اپنے جو ہے وہ اپنی آگے کی بھی نسلوں کو باہر پیدا کروا رہے ہیں. یہ سارا کچھ جو ہے وہ دھندا ہے, دھندا. یہ ایم کیو ایم کے لوگوں کا دھندا ہے. یہ لوگوں کے نام پر یہ نوچ کسوٹ کر کے یہ سب باہر چلے جائیں گے. اور یہ آخری ان کو پتا ہے کہ یہ 17 سیٹوں سے کراچی میں 4 سیٹوں پہ آ گئے. ان کو پتا ہے آگے ان کے پاس یہ بھی نہیں رہے گا. تو اپنی ساکھ کو بچانے کے لیے, اپنے پیسے کو بچانے کے لیے کر رہے ہیں. آپ نے کہا ڈیل کس سے کریں؟ عوام سے ڈیل کریں. جس دن یہ اس والی بات پہ تیار ہو گئے, مجھے بتائیں کبھی ایسا ٹائم دیکھا تھا کسی نے؟ 7 سیٹوں کی کتنی اہمیت ہو گئی کہ آپ کی 7 سیٹوں سے حکومت گر رہی تھی, آپ کی 7 سیٹوں سے حکومت بچ رہی تھی. آپ کے پاس 2 آپشن تھے, آپ اپنی ذات کے لیے وزارتیں مانگ لیں, یا آپ کی قوم کے لیے اختیارات اور وسائل مانگ لیں. آپ نے اپنی ذات کے لیے وزارتیں لے لی ہیں. مگر مصطفیٰ بھائی, یہ جو آپ جو فرما رہے ہیں درست ہے. ایم کیو ایم ایک برانڈ رہا ہے, برانڈ ہے. آپ نے بھی ایک اسٹرگل کی ہے, اور آپ کر رہے ہیں, اور اپنی پارٹی لے کے چل رہے ہیں. مختلف دھڑے ہیں, وہ اپنی کوششیں کر رہی ہیں. تو یہ ایک ویکیوم آپ لوگوں نے بھی تو پیدا کر دیا نا. کیا اب ایک پھر الیکشن کی فضا بننے والی ہے؟ کیا ایسا ممکن ہے کہ یہ تمام ایم کیو ایم کے جو دھڑے تھے یہ ایک ہو جائیں؟ ایم کیو ایم تو پھر بھی نیشنل سیاست کرنے کی بات کر رہی تھی نا, ملک کی سیاست کرنے کی بات کر رہی تھی. مہاجروں کی, آپ بھی ملک کی سیاست کی بات کرتے ہیں, قومی سیاست کی بات کرتے ہیں. تو کوئی پاسبلٹی ہے کہ سب ایک ساتھ ہو جائیں اور پھر اسی طاقت کے ساتھ سیٹس بھی لیں اور
हुकूक की जंग भी लड़ेंगे? देखिए, किसी की शक्ल से तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, बात तो नज़रिए की ना, बात तो मैसेज की है। मसूद रज़ा भाई, हम यहाँ पर जो है वो जो सियासत कर रहे हैं, जो बात कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि भाई कराची सिर्फ एक ज़ुबान बोलने वालों का शहर नहीं है। अगर मैं मुहाजिर हूँ, और ये जब बात मैं लालू खेत में खड़े होकर नहीं कह रहा, ये मैं लांडी कोरंगी न्यू कराची में खड़े, मैं कोयटा के बलूचिस्तान के जलसे में पख्तूनों और बलोचों भाइयों के सामने, सिंध के जलसे में सिंधियों के सामने लाड़काना में, और सोराब गोट पर खड़ो के पख्तूनों के सामने मैं कह रहा हूँ कि मैं मुहाजिर हूँ, मुझे अपने मुहाजिर होने पे फ़ख्र है, लेकिन इस नाम पर मैं सियासत नहीं कर रहा, ना करूँगा, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि मुहाजिर के नाम पर सियासत करने पे मेरा सबसे ज़्यादा बड़ा नुकसान मेरी अपनी कम्युनिटी का है, मुझे मुहाजिरों का, क्योंकि मैं यहाँ पर लाखों पख्तून रहते हैं, पंजाबी बलोच सिंधी रहते हैं, मैं उनको उनका दुश्मन बना दूंगा। ये मुत्तहदा भी मुहाजिरों की सियासत नहीं कर रही ना, मुत्तहदा के बाद तो मुल्क की सियासत कर रही है। नहीं, लेकिन मुत्तहदा नाम है ना, आप उनके नारे, उनकी बातें, उनके स्लोगन देखें ना। वो कहता है उनका आदमी कि भाई सिंधी जो है आएगा तो जो है वो इधर टोल प्लाजा से सिंधी टोपी उतार कर आएगा। वो सारे सिंधियों ने जो है वो टोपियां पहन कर, जो नहीं थे वो भी उन्होंने वीडियो बनवा के उनको भेजी हैं। आई मीन गैरत ही नहीं है, शर्म ही नहीं है इनको। एक कहते हैं कि जी किसी की दुकान से जाकर खरीदारी नहीं, आज भी ये 1987-86 में लगे हुए हैं, इसलिए कि इनको लगता है कि ये नस्ली फसादात करा के इनका गेम आगे बनता है। मैं इस कौम का मुखलिस हूं, मैंने मुहाजिरों को बचाया है। आज मेरे आने के बाद मुहाजिर मरकर चौदह कब्रिस्तान में पिछले 5 सालों से नहीं दफन हुआ, ताले पड़ गए, वहां पे रोजाना लाश जारी थी। मेरे आने के बाद मुहाजिर लापता नहीं हुआ एक नौजवान भी, बल्कि 550 में से 525 लापता नौजवान मुहाजिरों के वापस हुए हैं। इत्तेहाद का कोई ऑप्शन है? इत्तेहाद का कोई इम्कान है? मैं कह रहा हूं, देखिए, कोई बैठ जाए हमारे साथ और मैं कह रहा हूं कि जो कौम के लिए ठीक है ना, वो बात कर लेते हैं। मैंने अपनी बात की, आप इनकी बात, उस कौम को फिर आपको सबको गले लगाना पड़ेगा, आपको अपना नजरिया चेंज करना पड़ेगा। आप ये जो आप सामने कुछ कहते हैं, पीछे कुछ कहते हैं, और फिर आपको अपनी हरकतें छोड़नी पड़ेंगी। अब मुझे बताइए कि आप जो है, मैं अगर ट्रस्ट वाली बात, भाई आप किसी से बात करेंगे तो ट्रस्ट करेंगे ना, आपका सारा अगर निज़ाम ही जो है वो करप्शन पे और चीज़ों पे चल रहा है, तो आप पे ट्रस्ट कैसे करें? किस जगह आप कहाँ जाकर बेचें, लोगों को नहीं पता। तो भाई मैं तो कहता हूँ कि भाई आप हमने अल्ताफ हुसैन साहब को छोड़ा, इसलिए थोड़ी छोड़ा कि हमसे उन्होंने कोई चीज़ छीन ली थी, नहीं भाई, कौम के लिए अच्छा नहीं कर रहे थे। मेरा आज इनसे इख्तलाफ इसीलिए कि भाई ये कौम के लिए अच्छा नहीं कर रहे, ये आज कौम के लिए अच्छा करने लगे। मैं आपको कह रहा हूँ, उनके पास इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी, ये अगर अपने सिर्फ इन चीज़ों को हटाकर ये सिर्फ और सिर्फ आईनी तरमीम मांगते, आप यकीन करें मुस्तफा कमाल में इतनी करज है कि मैं बाबांगे दोहल कहता कि इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। ये काम करना शुरू कर दें, जो है वो हमांगी हो जाएगी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जनाब मुस्तफा कमल साहब, गुफ्तगू आपने सुनी। इसके साथ प्रोग्राम का वक्त यहाँ ख़त्म होता है, आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़। दुनिया खबर की दुनिया।